دسترخوان کے آداب، امام علی رضا علیہ السلام کی زبانی۔ یہ بدن اور یہ زندگی اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے جو ہمیں عطا کی گئی ہے، اس لیے اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ بدن مختلف امراض کا شکار ہو سکتا ہے، اور اس کی حفاظت کا بہترین طریقہ کھانے پینے کے آداب کی رعایت کرنے میں ہے۔ شاید اسی لیے معصومین علیہ السلام نے ہمیں کھانے پینے اور دسترخوان کے آداب بتائے۔ دسترخوان پر بیٹھ کر کھانے کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں، یاد رکھو، ہم جتنی دیر بیٹھ کر دسترخوان پر کھانا کھاتے ہیں وہ وقت ہماری زندگی میں شمار نہیں کیا جاتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کھانے کو دھیرے دھیرے اور چبا چبا کر کھائیں۔ کھانے کا آغاز نمک یا سرکے سے کرو، کیونکہ سرکہ ذہن کو مضبوط اور عقل کو بڑھاتا ہے۔ دسترخوان پر رکھی ہوئی روٹیوں کو ہاتھ سے توڑو، چاقو یا قینچی سے کاٹ کر مت کھاؤ۔ گھر میں کھانا کھاتے وقت جو کچھ گرے اسے اٹھا کر کھا لو، اور صحرا میں کھاتے وقت جو کچھ گرے اسے پرندوں کے لیے چھوڑ دو۔ کھانا کھاتے وقت اپنی ساری توجہ کھانے پر دو، حتیٰ اگر کھانے کے وقت کوئی بلائے تو بھی کھانے کو چھوڑ کر مت اٹھو۔ سڑک اور بازار میں چلتے پھرتے کچھ مت کھاؤ، کیونکہ جو چلتے پھرتے اور بازار میں کھانا کھائے وہ پست اور ذلیل ہے۔ کھڑے ہو کر کھانا کھانا جانوروں کا کام ہے، اس سے کھانے میں برکت نہیں ہوتی اور معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ مگر آج ہم نے اہل بیت علیہ السلام اور اسلامی تعلیمات کو بالائے طاق رکھ کر مغربی کلچر کو اپنا لیا ہے، جیسا کہ آج کل شادیوں میں اور دعوتوں میں کھڑے ہو کر کھانا عام ہو گیا ہے۔ کیا ہمارے کھانے پینے اور دسترخوان پر بیٹھنے کا انداز امام علی رضا علیہ السلام اور دیگر معصومین علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق ہے؟ لبیک یا حسین۔